साहब, ये जो बात है कि दोबारा के चेयरमैन नया मुकदमे में नामजद किसी शख्स को वादा माफ गवाह बना सकेंगे, वादा माफ गवाह ने कोई बात छुपाई तो उसकी माफी मनसूख हो जाएगी, कोई समझ आ रही है वैसे आपको? बिल्कुल समझ आती है सर। इससे पहले वो जो बिल गेट्स का तज़किरा हुआ था ना सर, उस पर भी आ जाते हैं। कोरोना वायरस की वैक्सीन आई थी, बिल गेट्स से भेजी थी, तो नैब का एक केस वहां बनता है अगर सही प्रोब किया जाए तो बिल गेट्स को अगर कांटेक्ट कोई करे, और अगर बिल गेट खोल के गेट को बुलाया, बिल गेट्स को अगर कोई कांटेक्ट करे तो वो बता देगा कि मेरी कितने अरबों रुपए की जो दवाई है उस दौर के अंदर कैसे आई और कहां से चली गई और पैसे कहां चले गए। तो एक केस नैब के पास है। चली गई थी कहीं? जी हाँ सर, बिल्कुल। बिल गेट्स कहां चली गई भाई? नया इंकशाफ कर रहे हैं मैं आपके चैनल पे कह रहा हूं। आपका ख्याल है जो बाहर से वैक्सीन आई? जी सर, जी वो कहीं और चली? जी सर, उसको बिल गेट्स का बहरहाल बिल गेट्स अगर नैब में आना चाहे तो एक बहुत अच्छा केस बेच दी गई थी, क्या हो गया? जी हाँ, इसी तरह हुआ सर। दे मेड नहीं, कहां बेची सर? यहीं पे पाकिस्तान बड़ा जबरदस्त मुल्क है हमारे पास। प्राइवेटली बेच दी गई? जी सर, प्राइवेट लगती थी। जी हाँ, जी सर। और वैसे बेची किसने? तो मैं कह रहा हूँ ना, बिल गेट्स को अगर फोन करके एक्सप्रेस वाले पूछे, बेची होगी, हो सकता है आपकी पार्टी में हो, एक्सप्रेस वाले पूछे। नहीं, हमारे पास नहीं है, हमारे पास नहीं है। एक वजीर सेहत जो है वो फारिग किए गए थे, आजकल 2 अरब रुपए का इल्जाम है। वो सर हमारी पार्टी में नहीं है, लेकिन अगर बिल गेट्स से एक्सप्रेस वाले पूछें तो नैब केस बनता है अक्सर। सर, कदीम असूल है, वादा माफ गवाह हमेशा होते थे। इन्वेस्टिगेशन का एक कदीम असूल है कि जो प्रिंसिपल अक्यूज्ड हैं उनमें से एक अक्यूज्ड कोई भी वादा माफ गवाह बन सकता है, और ये एक प्रिंसिपल मौजूद है सेट है। नैब में ये क्यों नहीं था पहले, ये गलत था। वो तब्दील कर दिया गया था ना सर, उसमें उसको भी सजा दी उन्हें, वो भी काबिले सजा है। अब उसको सजा से बाहर निकाल दिया गया। उसको रिवाइज करना जरूरी था। ये इन्होंने एक अच्छा काम किया कि उसको सजा से बाहर निकाल के उसको ये लेके आए। इससे आधे से ज्यादा केसेस इनके हल हो सकते हैं जो कि पड़े हुए हैं, कोई इस दराज में, कोई उस दराज में, कोई उसमें। तो इसको तो अप्रिशिएट मैं भी कर रहा हूं, और जिनको भी इसका इन्वेस्टिगेशन प्रोसीजर का पता है वो भी कर रहे हैं। ये बहुत अच्छा किया। और इसमें वादा माफ गवाह भी आ रहे हैं? डेफिनेटली आएंगे सर। अच्छा, दूसरी एक चीज जो है ना तहाइफ वाली है कि अगर किसी को फायदा देने के बदले तहाइफ लेना या देना जुर्म करार दिया गया, ये पहले नहीं था वैसे। देखिए ना सर, हम चले जाएं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस मुबारका या जो एक अमल उनका था, उसमें उन्होंने कहा जी एक गए उन्होंने कहा ये सहाइफ मुझे मिले हैं। उन्होंने कहा तो फिर अकेले चले जाओ। उसका मतलब ऐसे बनता है कि अकेले चले जाते मिलते, ये इसलिए आपको मिले कि आप इन्वाय थे, स्टेट के, मदीना के इन्वाय थे, आपको इसलिए तहफ़ मिली, इसलिए आपके नहीं है। तो हमारा जो भी कानून है उसके लिए लाजिम है हमने जो है इत्तबा किसकी करनी है। तो ये भी पहले होना चाहिए था कि एक तोहफा, मैं वैसे चला जाऊं ना, कहीं उतरूं तो मुझे वो दे देना वो तोहफा। मैं पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करता हुआ जाऊं, पाकिस्तान के ब्लू पासपोर्ट के ऊपर जाऊं, पाकिस्तान की एक डिजिग्नेशन लेके जाऊं और मुझे तोहफा मिले, मैं कहूं ये मैं जरा अपने बेटे के लिए ले जाऊं, ये घड़ी मैं इधर ले जाऊं, ये मुझे मिला है, मैं कौन? असल चीज तो ओहदा है। तो ये भी एक अच्छी तरमीम है जो उन्होंने की है, ये भी अप्रिशिएबल है। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये फरमाइएगा सर, ये देखिए कुछ सुबह वैसे बुशा बीबी जो है वो उन्हें एंटी करप्शन में तलब कर लिया गया है, फिर जो चेयरमैन पीटीआई की जो हमशीरा हैं और उनके जो बहनोई हैं उन्हें एंटी करप्शन पंजाब में तलब कर लिया गया है। और कल का दिन बड़ा खासा सेंसिटिव है क्योंकि कल पेशियां बहुत हैं, तो ये ना हो कि आप कल ही इस आर्डिनेंस को नाफिज कर रहे हैं एक ही बंदे पे जो पर्सनल स्पेसिफिक नहीं है। जो देखिए साहब, अगर किसी ने कोई जुर्म नहीं किया तो उसे किसी से भी खौफजदा होने की जरूरत नहीं है। ये पर्सन स्पेसिफिक है, ये पर्सन स्पेसिफिक नहीं है। अगर किसी ने कोई जुर्म नहीं किया, किसी ने कोई, ये जो आप ताइफ की बात कर रहे हैं, कोई किसी ने फ़ायदा नहीं उठाया, कोई किसी ने अपने मनसब का फ़ायदा नहीं उठाया, कोई किसी ने बैड डोर, कोई पैसे नहीं पकड़े, किसी को कोई फिक्र की ज़रूरत नहीं है। जिस ट्रायल से हमारी लीडरशिप गुजरी है और राना सनाउल्लाह जो वज़ीर दाखिला हैं, उन पे जो हीरोइन के जैसे झूठे मुकदमात बनाए गए वो भी पूरी कौम ने देखे हैं। तो आज भी मैं ये कहूँगा कि अदालतें मौजूद हैं। आज देखें, आप कह रहे हैं कल बड़ा इम्पोर्टेंट दिन है, मैं समझता हूँ कि आज का दिन कम इम्पोर्टेंट है। धड़ाधड़े इमरान साहब को रिलीफ मिल रहा है अदालतों से, थोड़ा मिला है। वो अदालतें तो मौजूद है ना, किसी अदालत का दरवाजा बंद नहीं हुआ। अब पिछले दिनों जनाब फौजी अदालतों की बड़ी बात हो रही थी, मैंने 2-3 सवाल पूछे। मैंने कहा जी क्या फौजी अदालतें अभी बनाई जा रही हैं 9 मई के बाद, ये पहले से मौजूद थी? 1947 से तो पता चला पहले से मौजूद थी, बल्कि ब्रिटिश दौर से। दूसरा सवाल मैंने पूछा कि क्या फौजी अदालतें अगर कोई सजाएं देती हैं तो उनकी अपील कहीं की जा सकती है? पता चला जी हाई कोर्ट में भी की जा सकती है, जगह पे अपील की जा सकती है, सुप्रीम कोर्ट में भी की जा सकती है।
تو بھائی آپ اپنا کانسیپٹ جو ہے وہ بالکل کلیئر رکھیں. عدالتیں آج بھی موجود ہیں, اور نیب کے جو کیسز ہیں کیا ان کی اپیلیں نہیں ہوتی, کیا ان کے فیصلے نہیں ہوتے؟ لہذا ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں اگر آپ نے غلط نہیں کیا, اور اگر کیا ہوا ہے تو پھر بھگتنا پڑے گا. میرا خیال ہے گورنمنٹ جو ہے نا اس نے فیصلہ کیا ہوا ہے کہ چیئرمین صاحب کو 30 دنوں کے لیے اندر ضرور رکھنا ہے, کچھ بھی ہو جائے. گورنمنٹ کے خاتمے سے پہلے آپ یہ چاہتے ہیں کہ وہ جیل میں جائیں, اور اس کے بعد اگر ان کی ضمانت ہو بھی جاتی ہے تو آپ کو کوئی پرواہ نہیں. دیکھیں, ذاتی طور پر میں یہ سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ میں, اور بالخصوص میں اپنی پارٹی کی بات کر رہا ہوں, کیونکہ میں بات گورنمنٹ کی ہے لیکن ضمانت میں اپنی پارٹی کی دے رہا ہوں, کوئی بھی اتنا کم ظرف نہیں ہے کہ وہ عمران خان کو اپنی انا کی تسکین کے لیے 30 دن کے لیے اندر کرنا چاہے. ریسٹ اشور, لیکن عمران خان نے اگر کچھ کیا ہے وہ قوم کے سامنے بھی آئے گا اور وہ اندر بھی ہوگا اور اسے سزا بھی ملے گی. تو آپ ایسے جو مروجہ قوانین ہے اس کے تحت کیوں نہیں سزا دے پا رہے, وجہ کیا ہے؟ دیکھیے, مروجہ قوانین میں نے آپ کو بتایا ہے کہ نیب کے قوانین میں اس سے پہلے بھی سکم تھا, اسے ایک ترمیم کے لیے دور کرنے کی کوشش کی گئی. اب مزید اگر اس میں کوئی محسوس کیا گیا ہے, کوئی کمی رہ گئی ہے, تو اس کو مزید درست کرنے کی ضرورت کی گئی ہے. اسے مزید درست کیا جا سکتا ہے. یہ انسانوں کا بنایا ہوا قانون ہے, یہ کوئی اللہ کا بنایا ہوا قانون تو نہیں ہے جس میں کوئی سکم نہ ہو, جس میں کوئی کمزوری نہ ہو. اسے مزید درست کیا جا سکتا ہے. لیکن سر دیکھیں, آپ کے خلاف بھی سیاسی مقدمے تھے اور اب آپ پھر سیاسی مقدمے بنا رہے ہیں, یعنی جو کچھ آپ کے ساتھ ہوا اب آپ اس سے زیادہ خوفناک طریقے سے لٹا رہے ہیں سر. تو اس طرح تو پاکستان آگے نہیں بڑھ سکے گا کبھی. دیکھیں, اگر سیاسی مقدمے بنانے ہوتے تو میرا خیال ہے کہ جس دن رانا ثناء اللہ نے حلف اٹھایا تھا وزیر داخلہ کا, اس دن عمران خان کے گھر سے چرس بھی نکلتی, ہیروئن بھی نکلتی, کوکین بھی نکلتی, سارا کچھ نکلا تھا, اور بوریوں کے حساب سے نکلا 150 تھا. مقدمے بنائے, آپ گرفتار نہیں, لیکن نہیں نکلا نا. اس کا مطلب یہ ہے آپ کی کہ پولیس جا نہیں سکی ہم ذاتی انتقام, اور جس میں یہ کہوں گا کہ نفرت اور بغض کا نشانہ ہم بنے عمران خان کی, ہم اس سے اس طرح کا بدلہ نہیں لینا چاہتے, ہم اس سے کوئی ذاتی انتقام نہیں لینا چاہتے. لیکن اگر کوئی قوم کا کوئی پیسہ کھایا گیا ہے, جو طائف ابھی میز صاحب نے بات کی ہے, جو قوم کو دیے گئے, جو ملک کو دیے گئے ہیں, جو اسٹیٹ کو دیے گئے ہیں, اگر ان میں انہوں نے خرد برد کیا تو اس کا حساب دینا پڑے گا. جس نے بھی کیا اسے دینا پڑے گا. اب دیکھیں, توشہ خانے کا جو کیس ہے وہ تو عدالت میں چل رہا ہے, آپ وہاں پہ ثابت ہی نہیں کر پا رہے, ضمانتوں پہ ضمانتیں ہو جا رہی ہے, تو اپنے وکلا سے کہیں کہ وہ ذرا ٹھوس مقدمہ بنایا کرے. جو حساب کیس چلے تو ثابت کرے نا, کیس چلنے سے پہلے ہی ضمانتیں ہو رہی ہیں. کیس چلے تو تب نا, جب ٹرائل ہوگا پتہ لگے گا. ایک طرف آپ کو ججز پسند نہیں ہے, دوسری طرف آپ 20% تنخواہیں بڑھا رہے ہیں ان کی, اور 2-2 لاکھ روپے تنخواہ بڑھا کے, اور ساتھ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ججز. ہماری نہ تو جوڈیشری سے کوئی مخاصمت ہے, تو کس سے نہ ہماری کوئی ان کے ساتھ کوئی رنجش ہے. اگر تنخواہیں سب کی بڑھائی گئی ہیں, تمام اداروں کی بڑھائی گئی ہیں, آپ دیکھیں کہ 30-35% تنخواہیں پاکستان کی تاریخ میں کسی نے نہیں بڑھائی. باقی انسٹیٹیوشنز کی بڑھائی ہیں, عدلیہ کی کیوں نہ بڑھے؟ برات صاحب کو ملی ہیں تو انہیں بھی ملنی چاہیے, کیونکہ ساتھ کہہ رہے ہیں کام بھی ٹھیک نہیں کر رہے ہیں اور ساتھ مہربانی بھی کر رہے ہیں. اب فیصلہ کریں, اگر وہ نہ مہربان ہے, ٹھیک کام نہیں کر رہے تو مہربانی بند کریں ان پہ, اور اگر یہ سمجھے کہ وہ کام ٹھیک کر رہے ہیں تو پھر مہربانی زیادہ ہونی چاہیے. یہ کہا ہے کہ قانون بدلیں, امینڈمنٹ ہو, عدالتیں موجود ہیں, عمران خان صاحب کو انصاف ملے گا. دوسرا میں نے یہ کہا ہے, آپ نے کہا نا جناب کہ وہ ٹرائل ہو کے بری ہو رہے ہیں, وہ ٹرائل ہو کے بری نہیں ہو رہے. یہ میں نے کہا ہے کہ توشہ خانہ کا جب ٹرائل ہوگا آپ کو پتہ لگے گا, فنڈنگ کا ٹرائل ذرا پورا ہو, آپ کو پتہ لگے گا کہ اس میں کیا ہے. باقی اور کیسز کرپشن کے ان کے خلاف پینڈنگ ہیں, جب ان پہ ٹرائل ہوگا پھر آپ کو پتہ لگے گا کیا ہے ان میں. ٹھیک ہو, یہ پرسن سپیسیفک ہے یا نہیں؟ دیکھیں, سامنے نظر اگر آپ نے دیکھا ہے جس طریقے سے جس طرح اس کو لائے گئے, جس طریقے سے صادق سنجرانی صاحب نے بڑی ذمہ داری سے آدھی رات کو اس کے اوپر دستخط کیے, کہ آپ کو نہیں لگتا یہ پرسن سپیسیفک ہے؟ ہم عوام کی شعور کی اتنی توہین کریں. دیکھیں, میجر صاحب نے بڑی اچھی بات کی, انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے جی پرسن سپیسیفک, کیونکہ یہ مسائل ہیں. حکومت بھی کھل کے کہے کہ یہ مسائل ہیں, یہ مسائل ہیں جی, ہم پرسن سپیسیفک لے کے جرات کا مظاہرہ کریں, ٹھیک ہے کہ نہیں, جرات کا مظاہرہ کریں, آپ بتا دیں کہ جی ہم لے کے آئیں. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں, توشہ خانہ پہلے 6 مہینے جو یہ حکومت آئی تھی نا, ہم لوگ توشہ خانہ سنتے رہے. پھر اچانک توشہ خانہ کی ایک فہرست آ گئی جس میں کون کتنی رولیکس گاڑیاں لے کے گیا, کون سی گاڑی لے کے گیا, اور ابھی تک یہ حکومت بضد ہے توشہ خانہ کے ریکارڈز جو ہے وہ پبلک نہیں کر رہی. اس لیے کہ ان کو اس وقت بھی کرپشن کا کوئی میگا سکینڈل نہیں ملا, وہ توشہ خانہ کرتے رہے. اب اس سے بھی تھوڑا سا پیچھے ہٹ گئے, کیونکہ اب وہ عدالت کہہ رہی ہے کہ بھائی ریکارڈ پبلک کریں, 90 سے آپ جو ہے وہ 2000 تک کا ریکارڈ پبلک کریں. چلیں 1947 سے نہیں کرتے, کیوں نہیں کر رہے؟
دیکھیں اسی سے آپ اندازہ لگا لینا کہ یہاں پہ آپ تحفوں کے اوپر ایک پرسن اسپیسیفک لا بنا رہے ہیں لیکن توشہ خانہ کا آپ جو ہے ریکارڈ یہاں پبلک نہیں کر رہے. نہیں 90 سے ایک پورشن ہوا اور اس کے اوپر جو ہے وہ ایک کیس چل رہا ہے جو انفارمیشن کمیشن آف کا فیصلہ آیا ہوا ہے, اس کے اوپر کانٹیمپٹ کی پروسیڈنگز جاری ہیں جو بیرسٹر ابو ذر جو ہیں وہ اس کا مقدمہ لڑ رہے ہیں, تو وہ نہیں یہ پبلک کر رہے ہیں. حکومت جو ہے وہ تو مسئلہ یہ ہے کہ حکومت کے پاس اگر اتنے زیادہ شواہد ہیں تو اتنا کیوں اپنے آپ کو مصیبت میں ڈالا ہوا ہے کہ صادق سنجرانی صاحب کو پتہ نہیں کس نے جگایا ہوگا, اٹھو بھائی یہ جو ہے. دیکھیں پہلے آپ کہتے ہیں کہ پاکستان میں کام نہیں کرتا, دن رات کام کر رہے ہیں, وہ دن رات کام کر رہے ہیں تو آپ کو بڑا پرابلم ہے. نہیں ضرور کام کریں نا, دیکھیں کام سیاستدانوں نہیں کرنا ہے. ایشو یہاں پہ یہ ہے کہ بحث یہ لوگ لے کے جاتے ہیں, کبھی ادھر خان صاحب 1 سال جو ہے بحث اداروں کی طرف لے کے جاتے رہے. خان صاحب کا مقابلہ ہے پی ڈی ایم کے ساتھ دوسرے دوستوں کے ساتھ, لیکن وہ کیا کرتے رہے, اداروں کو ٹارگٹ کرتے رہے. پی ڈی ایم 3 سال کیا کرتی رہی کہ یہ سلیکٹڈ ہے, اس کو سلیکٹرز لے کے آئے, وہ 3 سال ان کو ٹارگٹ کرتے رہے. اسی طرح ابھی سپریم کورٹ کو آپ ٹارگٹ کرتے ہیں, ججز کو ٹارگٹ کرتے ہیں, پر مسئلہ یہ ہے کہ عوام نے تو آپ کو ووٹ دیے ہیں نا, آپ نے حل نکالنا ہے. آپ نے ہمیں یہ نہیں بتانا کہ جناب یہ برا ہے وہ برا ہے, نہیں, آپ نے اچھائی کیا پیدا کرنی ہے, اس میں آپ کا کیا کردار ہے وہ آپ دیکھیں. ایک چھوٹی سی چیز کہوں گا کہ ابھی جو 45% تک ہماری مہنگائی چلی گئی ہے آلموسٹ, وہ اس کا کون ذمہ دار ہے, اس پہ کوئی بات ہی نہیں کر رہا. تو یہ ساری چیزیں نا جو حکومت کو بھی تھوڑی سوچنے کی ضرورت ہے.